تقریباً 12 سال سے ادھر رہ رہے ہیں. نام کو کوئی نوٹس ملا ہے؟ کچھ بھی نہیں ملا ہے. بٹ ڈریک آ گیا کہتے خالی کرو. تو ہم سر ابھی کدھر جائے؟ وہاں پہ سردی ہے, برف ہو رہا ہے, بالکل جانے کا امکان ہی نہیں ہے. نہ ہمارا ادھر زمین ہے. Thank you.